السلام علیکم دو برینڈ نیو بلوگ آپ سب کو ملک اشرف کی طرف سے السلام علیکم. امید کرتا ہوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو خیر خیریت سے رکھے. میرے انکل میری آنٹیاں میرے بھائی سب بہن بھائی سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو خیریت سے رکھے. آج میرا بلاگ اس لیے شارٹ ہو گیا تھا کیونکہ مجھے نہ چھوڑ بلاگ ہے نا تھوڑا سا لیٹ ہو گیا. معذرت آپ سب کو میں سلام کہتا ہوں اور موٹر سائیکل پہ بائک پہ جا رہا تھا آگے سے نا ایکسیڈنٹ ہو گیا. یہ دیکھو یہ پاؤں بھی فریکچر ہو گیا اور یہ ہاتھ بھی فریکچر ہو گیا. اس لیے نا بلاگ تھوڑا سا